बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 5 अप्रैल और दिन है मंगल का। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी खबर है जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रूलिंग से मुतलिक जो केस चल रहा था वो ऑलमोस्ट समझे ख़त्म है। इस हवाले से एक्सक्लूसिव डिटेल्स जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा। अपोजिशन जो है वो हाथ मलते रह गई है क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी बड़ी खबर आ चुकी है, जिसके बाद नाजरीन आप ये समझिए कि इस खबर ने जलती पर तेल का काम जो है वो किया है। ये दोनों खबरें आज की इस व्लॉग में आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं। जबकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की ज़ेर सदारत इजलास जो है वो भी हुआ है। इस इजलास की अंदरूनी कहानी क्या है वो आपको बताऊंगा और कुछ बड़े अहम अहकामात इमरान खान साहब की जानिब से जारी किए गए हैं जिनके ऊपर फिलफौर जो अमल है वो किया जाएगा। इसकी डिटेल भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहले नाजरीन मैं इलेक्शन कमीशन के ऊपर आता हूं, फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट और देन जो है वो इमरान खान साहब के हवाले से जो डिटेल्स हैं वो आपसे शेयर करूंगा। तो मामला नाजरीन कुछ इस तरीके से है कि सुबह से मीडिया के ऊपर आप एक खबर चलती देख रहे होंगे जिसको कुछ चैनल्स जो हैं वो बड़ा बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहे हैं। और वो खबर ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया है कि जो इंतखाबात हैं वो 3 माह के अंदर नहीं हो सकते क्योंकि निगरान सेटअप के लिए इस वक्त मामलात जो है वो चल रहे हैं और इस सेटअप के बाद 3 महीने का वक्त होता है, इसमें जो इलेक्शंस हैं वो करवाने होते हैं। लेकिन नाजरीन इस साथ ही जब ये चीज़ें हुई तो ये खबरें जो है वो चलना शुरू होगी कि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि 3 माह के अंदर इलेक्शन नहीं हो सकते क्योंकि वो रेडी नहीं है, इसमें ये तैयारी होती है वो तैयारी होती है। लेकिन नाजरीन इस खबर के अंदर कोई सदाकत नहीं निकली क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से खुद जो है ये बयान जारी कर दिया गया है, ऑफिशियल बयान दिया गया है और उनका ये कहना है कि हमने इस तरह का कोई बयान नहीं दिया। इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन को कंडक्ट करवाता है और आईनी तौर पर जो 3 माह का वक्त है उसके अंदर जब उनको ये वक्त दिया जाएगा तो वो इसके अंदर इंतखाबात जो हैं वो करवाएंगे। और इस सिलसिले में नाजरीन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो एक इजलास है वो भी तलब किया गया है और इस इजलास के अंदर जो इलेक्शन से रिलेटेड मामलात हैं वो भी देखे जाएंगे और देखा जाएगा कि इस सूरत हाल में जो एक इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है वो किस तरह से पूरी करेगा। तो सबसे पहले तो ये झटका इस वक्त अपोजिशन जमातों को लग चुका है जो वो प्रोपेगेट करने में इस वक्त मसरूफ थे और इस चीज़ का जिक्र आज अदालत के अंदर भी हुआ है। रजा रब्बानी ने किस तरीके से इसको चीज़ों को बयान किया है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा और उसमें भी आप देखेंगे कुछ चीज़ों को बेनकाब होता हुआ। बहरहाल उससे पहले ये खबर जो है वो आपके सामने रखना ज़रूरी था। इलेक्शन कमीशन यानी कि इलेक्शन नए इंतखाबात करवाने के हवाले से इस वक्त फुल रेडी है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन अभी मैं आता हूं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। सुप्रीम कोर्ट में जो आज दलाइल दिए गए, जो मेरी एक ज़ाती ऑब्जर्वेशन भी है कि अपोजिशन की जानिब से जो दलाइल थे वो कुछ ज़्यादा कायल नहीं करने वाले थे क्योंकि बार बार अदालत की जानिब से कहा गया कि जो आईनी मामला है, जो रूलिंग है उसके रिलेटेड आप कुछ चीज़ें जो है वो प्रोवाइड करें। लेकिन आई डोंट थिंक सो कि कुछ ज़्यादा कायल करने वाली जो चीज़ें थी वो दी जा सकी। बहरहाल आज अपोजिशन जमातों के जो थे वो दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं। कल समात में जो हुकूमत की जानिब से दलाइल होंगे, हुकूमती वकला वो दलाइल ख़त्म करेंगे और फिर उसके बाद जो फैसला है वो दे दिया जाएगा। बहरहाल ये ओवरऑल ऑब्जर्वेशन जो थी आज की अदालत के हवाले से ये वो मैंने आपके सामने रखी। फिर नाजरीन आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का भी अदालत में जिक्र इस तरीके से हुआ कि रजा रब्बानी साहब जो हैं उन्होंने भी इस खबर का हवाला दिया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान खुद कहती है कि 3 माह में इलेक्शन नहीं हो सकते। यानी कि ये चीज़ कहकर भी इस तरफ मोड़ा गया, यानी कि प्रेशर आप कह लें डाला गया कि 3 माह के अंदर इलेक्शन नहीं हो सकते, इसलिए हुकूमत ने ये जो स्टेप लिया है इसको जो है वो बैकअप किया जाए क्योंकि ये जमातें असल में इंतखाबात में जाना ही नहीं चाहती क्योंकि इनको मालूम है कि अवाम इनके हवाले से क्या सोचती है। लेकिन नाज़रीन ये जो उनकी जानिब से एक दलील या जो भी चीज़ सामने रखी गई अदालत के ये भी रॉन्ग प्रूफ हो गई। इलेक्शन कमीशन ने खुद इसका प्रूफ दे दिया कि हमने ऐसा कोई बयान जारी नहीं किया, हम अपना आइन के तहत जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंतखाबात करवाने की वो हम पूरी करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन मजीद आज अदालत के अंदर कुछ रिमार्क्स जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा और कुछ आर्गूमेंट्स जो हैं वो मैं आपके सामने रखूंगा जिसके बाद जो मैंने आपको पहला आर्गूमेंट दिया है कुछ ज़्यादा मुतासिर नहीं कर पाई अपोजिशन, वो चीज़ें आपको खुद ब खुद समझ आ जाएंगी। सबसे पहली चीज़ नाज़रीन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से दौरान समात ये रिमार्क्स जो है वो दिए गए कि आइन में पार्लिमान की कार्रवाई में मुदाखलत नहीं कर सकते।
پارلیمان کے لیے بے حد احترام ہے، یہ چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کی جانب سے کہا گیا۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور جج صاحب جو کہ اس بینچ کا حصہ تھے، جسٹس جمال مندوخیل صاحب، ان کی جانب سے دوران سماعت یہ چیز کہی گئی کہ حکومت اور اپوزیشن جو ہیں ان کی آپس میں جو اس وقت وہ لڑ رہے ہیں اور یہ معاملہ جو ہے وہ ہمارے گلے میں ڈالا جا رہا ہے، یعنی کہ انتخابات میں جانا نہ جانا، رولنگ، یہ سارا جو ہے وہ پارلیمان کا معاملہ تھا اور آپس میں اس وقت ان کی لڑائی ہے، لیکن معاملہ ڈالا جا رہا ہے سپریم کورٹ کے اوپر، یعنی کہ سپریم کورٹ جو حکم دے گی تو پھر اس کے بعد جس کو یہ حکم پسند نہیں آئے گا وہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر چڑھائی شروع کر دے گی۔ اس کے علاوہ ناظرین آج دوران سماعت سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ چیز بھی ہائی لائٹ کروائی گئی کہ پنجاب اسمبلی میں اور ہوٹلز میں جو کچھ ہو رہا ہے عدالت اس کی بھی انکوائری کرائے، کیونکہ پنجاب کے جو حکومتی نمائندے ہیں، وکیل ہیں، ان کو بھی نوٹس جاری کر کے اس حوالے سے بھی سچویشن کے اوپر بلایا گیا تھا، تو اس کے اوپر جو حکومتی وکیل ہیں انہوں نے پنجاب کے حوالے سے یہ سچویشن بیان کی اور یہ چیز بھی ہمارے سامنے ہے کہ وہاں پر کس طریقے سے جو ہوٹلز ہیں وہاں پر جو مبینہ طور پر پیسے دے کر لوگوں کو جو ہے وہ رکھا گیا، جس طرح سے یہاں پر جو 22 منحرف اراکین تھے ان کو مبینہ طور پر پیسے اور ٹکٹ کی آفر کر کر ان کو جو ہے وہ اسمبلی میں نمبر گیم پورے کرنے کے لیے لایا گیا تھا، تو وہاں پر بھی یہی چیز چل رہی ہے۔ اس کے اوپر انکوائری کا حکومتی وکیل کی جانب سے جو کہ پنجاب کو ریپرزینٹ کر رہے تھے وہ آج عدالت میں استدعا کی گئی۔ اس کے علاوہ ناظرین آج اپوزیشن کی جانب سے عدالت میں ایک اور بڑی اہم استدعا جو تھی وہ کی گئی، وہ یہ تھی کہ عدالت جو ہے وہ آرمی چیف اور DGISI صاحب جو ہیں ان کو بلائیں اور ان سے ان چیمبر بریفنگ لے لیں، یہ جو لیٹر والا معاملہ ہے، لیکن عدالت نے اس استدعا کو مسترد کیا اور ساتھ میں یہ بات بھی آج عدالت میں آئی کہ یہ جو معاملات ہیں قومی سلامتی والے یا جو پارلیمان والے معاملات ہیں، عدالت جو ہے وہ یہاں پر آئینی معاملے کو دیکھنے میں جو ہے دیکھ رہی ہے، اس لیے جو یہ رولنگ اور یہ جو آئینی معاملہ ہے اس کو جو ہے وہ دکھایا جائے، بجائے اس کے کہ دوسرے جو معاملات ہیں یا جو اسٹیٹ کے ادارے ہیں ان کی جو پالیسیز یا جو سلامتی سے ریلیٹڈ چیزیں ان کو نہیں، جو دوسری چیزیں ہیں جو آئینی معاملات ہیں ان کو جو ہے وہ رکھا جائے اور اس حوالے سے چیزیں جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھی جائیں، اور یہ بار بار عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ عدالت اس طرف جو رولنگ کا اختیار ہے نہیں اختیار، اس چیز کے اوپر عدالت کو بریف کیا جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین آج ایک بڑا اہم چیز جو چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کی جانب سے کہی گئی وہ یہ تھی کہ نگران حکومت کا قیام اس کیس کی وجہ سے رکا ہوا ہے، کوشش ہے کہ ہم کل جو فیصلہ ہے وہ سنا دیں، یعنی کہ ناظرین وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ فیصلہ دے دیں کیونکہ جو نگران حکومت ہے، خیر حکومت جو ہے وہ نگران سیٹ اپ کے لیے اپنے جو معاملات ہیں سٹیپ بائی سٹیپ چلا رہی ہے، لیکن عدالت یہ سمجھتی ہے کہ نگران حکومت کا جو قیام ہے وہ عدالتی فیصلے کی وجہ سے رکا نہ رہے، اس لیے جو ہے وہ فیصلہ دے دیا جائے تاکہ یہ سیٹ اپ جو ہے وہ آگے نگران وہ جو ہے وہ چلایا جا سکے۔ اب یہ جو ڈیٹیل میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب ان سے آپ جو معاملات ہیں وہ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت اپوزیشن جماعتیں اتنی زیادہ مایوس کیوں نظر آ رہی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ناظرین آج ایک اور بڑی اہم جو ہے وہ عدالت کے اندر جو ریمارکس سامنے آئے بینچ میں موجود ایک جج صاحب کی جانب سے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اگر عدالت اسپیکر کی رولنگ کو غیر آئینی قرار دے کر کوئی فیصلہ کرتی ہے تو ہر دوسرا شخص درخواست لے کر عدالت آئے گا کہ فلاں غیر آئینی اقدام پر فیصلہ دے دیں، تو یہ بھی ناظرین آج جج صاحب کی جانب سے جو ریمارکس تھے وہ دیا گیا۔ اب اس ریمارکس کے اندر ناظرین واقعی ایک بڑا ایک ویلڈ پوائنٹ ہے جو کہ اٹھایا گیا ہے کہ اگر آج رولنگ کے خلاف کوئی حکم دے دیا جاتا ہے تو پھر تو پارلیمان میں جتنی بھی کاروائیاں ہوں گی، بلکہ آئے روز ہر روز جب بھی کوئی بھی اجلاس ہوگا تو ہر دوسرا تیسرا عدالت میں آیا ہوگا، ہائی کورٹ میں گیا ہوگا کہ یہ معاملہ جو ہے وہ غیر آئینی، اس کے اوپر آپ فیصلہ دیتے رہیں، یعنی کہ یہ ایک قسم کا سٹل وہیں طرف معاملات جا رہے ہیں کہ جو پارلیمان کے معاملے ہیں وہ پارلیمان کے اندر حل ہونے چاہیے، اور اگر اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے تو اس میں جو پارلیمان ہے وہ آئین کے اندر تبدیلی کر سکتی ہے اور یہ بھی پارلیمان کے اندر ہونی ہے، تو اس لیے یہ معاملات جو ہے وہ پارلیمان کے اندر ہونے چاہیے بجائے اس کے کہ وہ عدالتوں میں جو ہے وہ لائے جائیں۔ تو یہ ناظرین آج کی اہم ترین مختصر سی کارروائی تھی، اور اس کارروائی کے بعد شہباز شریف جو ہے ان کا ایک ٹویٹ بھی آتا ہے اور وہ بیان بھی دیتے ہیں، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ مطالبہ کرتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں آرمی چیف صاحب سے اور DGISI صاحب سے کہ ان کے خلاف اگر کوئی غداری انہوں نے کی ہے تو اس کے جو ثبوت ہیں وہ دیں، یعنی کہ وہ بار بار فوج کو معاملات کے اندر، اب
انوالو جو ہے وہ کرنا چاہتی ہے. یعنی کہ پہلے جب ان کے حق میں چیزیں جا رہی تھیں تو یہ کہتے تھے نہیں جی اب نیوٹرل ہیں معاملات، اب نیوٹرل ہیں. لیکن اب جب عمران خان صاحب نے ان کو سرپرائز دیا تو اب یہ دوبارہ سے جو عمران خان صاحب کہتے ہیں بوٹ پالش کی طرف جا رہے ہیں اور فوج کو بار بار کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ان معاملات کے اندر مداخلت کریں. تو یہ جناب شہباز شریف صاحب کی اس وقت جو ہے وہ حالت ہوئی ہے. آخر میں ناظرین عمران خان صاحب کی زیر صدارت بہت اہم ایک اجلاس جو ہے وہ ہوا ہے اور اس اجلاس کے اندر کچھ اہم فیصلے کیے گئے ہیں. ایک فیصلہ تو یہ کیا گیا ہے کہ جو ٹکٹوں کی تقسیم ہے عمران خان صاحب خود اس کو دیکھ بھال سے کریں گے اور جو ان کے اپنے نظریاتی کارکن ہیں بجائے اس کے کہ جس طریقے سے ابھی جو لوٹے اور جو اتحادی جنہوں نے بلیک میل کیا ہے اب اس طرح کا کوئی بندہ یا الیکٹیبلز نہیں ہوگا جس کو ٹکٹ ملے گا. انہوں نے نظریاتی لوگوں کو جو ٹکٹ ہے وہ دینا ہے، اپنے کارکنان کو اٹھانا ہے. ایک فیصلہ تو یہ عمران خان صاحب نے کیا اور کنوے بھی کیا اپنا جو وہاں پر ان کے ممبران موجود تھے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے الیکشن کی تیاری تیز کرنے کا حکم جو ہے وہ بھی اپنے ممبران کو دے دیا ہے. یعنی کہ جلسے وغیرہ اور جو کمپینز وغیرہ ہے اس کا آغاز بھی جو کہ کل ڈی چوک کے جلسے سے ہو گیا تھا اور اب ناظرین مزید جو ہے وہ اس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ پورے ملک میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی کمپین کا آغاز کر دے گی. تو یہ ناظرین آج کی یہاں ترین تفصیلات تھی. مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. کمنٹ باکس میں لازمی لکھیے گا اپنی رائے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.